ہم تو ایسے بندے کو اپنے ساتھ بٹھانا پسند نہیں کرتے جو والدین کا نافرمان ہو. کیوں؟ وہ تو اللہ تعالیٰ کے عذاب کو دعوت دے رہا ہے. ساڈے نال بیٹھے گا عذاب ہوتے آیا سانو بھی ڈیمیج کرے گا. کوئی ساڈے دفتر آئے گا عذاب ساڈے دفتر تک نہ آ جائے. تو میں کہتا ہوں والدین کا نافرمان جو ہے نا ہمارے ساتھ بیٹھے ہی نا. اور اگر آپ سے وہ غلطیاں کوتاہیاں ہو گئی ہیں, انا رکھیں سائڈ پہ. جس ہستی نے آپ کو 9 مہینے اپنی کوکھ میں رکھا ہے اور آپ کو چلنا پھرنا بولنا سکھایا ہے, آپ کی وجہ سے اپنی راتیں قربان کی ہیں, اس ہستی کا سب سے زیادہ حق ہے آپ کے اوپر. مطلب شریعت کے مطابق جو کچھ تمہارا ہے وہ تمہارے باپ کا ہے. مطلب والدین کا اتنا حق ہے کہ یار اولاد کہتا نہیں میری چیز ہے, او بھائی تمہاری چیز نہیں ہے, تمہارے والدین کا حق سب سے زیادہ ہے تمہارے مال کے اوپر. تمہارا کیا ہے؟ حتیٰ کہ مطلب اگر آپ اس کو ڈیفائن کریں تو مطلب وی آر دی پراپرٹی آف اوور پیرنٹس. ہم اپنے پیرنٹس کی پراپرٹی ہیں.